السلام عليكم جعل دوستو بس شو کرو کبوتر چیک کرو کبوتر کی لوک چیک کرو دوستو اپنا اپنا بھی شوق بتانا کبوتر کیسے لگیں گے بھی بتانا کمنٹس میں دوستو میرے چینل کو بھی لائک اور سبسکرائب لازمی کرنا اور دوستو کبوتروں کی آنکھ چیک کرو ان کی ٹانگیں چیک کرو دوستو کیا دیکھیں ان کی کیسے ہم دوستو چیک آ رہی ہے چسنی آ گئی کبوتروں کی جوڑا یہ ان کا جوڑا کتنا پیارا جوڑا لگے گا یہ بچے کتنے پیارے ہوں گے دوستو چیک کرو ان کی لک چیک کرو شوق کرو دوستو شوق اپنا اپنا